السلام علیکم دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ چھینک آنا خدا کی طرف سے ہمارے لیے ایک نعمت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب چھینک آتی ہے تو اس کے زور سے ہوا تیزی سے ناک کے راستے ہمارے جسم سے باہر نکلتی ہے، اور چونکہ اس کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے تو باہر نکلنے والے ذرات ہماری ناک سے کافی دور جا کر گرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایت فرمائی ہے کہ چھینک آ جائے تو الحمدللہ کہو، اور جو شخص اسے سنے وہ یرحمک اللہ کہے۔ چھینک آئے تو منہ اور ناک پر رومال رکھ لینا چاہیے تاکہ باہر نکلنے والے جراثیم دوسرے لوگوں کو نقصان نہ پہنچائیں۔ چھینکوں کو روکنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے جس سے سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے۔ چھینک آئے تو منہ کو کھول لینا چاہیے۔ اللہ تعالی نے ہماری ناک، منہ، حلق سے لے کر پھیپھڑوں تک تمام ہوائی راستوں میں نرم جھلیاں بنا دی ہیں جن میں غدود ہوتے ہیں جو رطوبت خارج کرتے ہیں۔ یہ رطوبت بھی قدرت کی طرف سے ان ہوائی راستوں کی حفاظت کا انتظام ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے یہ راستے نم رہتے ہیں اور رگڑ اور خراش سے محفوظ رہتے ہیں۔